ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام کشمیری سے گزارش ہے کہ جو مودی کی یہ اجالا سکیم ہے یہ فراڈ ہے, مہربانی کر کے ان بلفوں کو یوز نہ کرے. ہم آج آپ کو دکھانے جا رہے ہیں کہ ان کے اندر کون سی چپ لگی ہوئی ہے. ہمارے ساتھ انجینئر صاحب بنے ہوئے ہیں, یہ آپ کو دکھائیں گے کہ ان کے اندر کون سی چپ فکس کی ہوئی ہے. یہ دیکھیے آپ, ہم نے اس کو کھول دیا ہے, یہ اس کا باہر کا کور ہے. یہ دیکھیے, یہ اور ایک پرزا ہے اس کا جو ہم نے کھول لیا ہے, یہ آپ دکھائیے تھوڑا. یہ دیکھیے, یہ کھولنا بہت مشکل ہوتا ہے. یہاں پر ہم نے انجینئر صاحب سے اسی لیے رابطہ کیا ہے کیونکہ ہم تو اس سے کھول نہیں سکتے ہیں. یہ دیکھیے اس کے اندر, یہ کھل گئی ہے تھوڑی بہت, اب ہل بھی رہی ہے. یہ دیکھیے, یہ چپ باہر آئی, یہ چپ ہم نے, یہ دیکھیے یہ ہے چپ جو اس کے اندر فکس کی ہوئی ہوتی ہے. یہ دیکھیے اس کے پیچھے کیا فکس کیا ہوا ہے, یہ دیکھیے سینسر لگا ہوا ہے, یہ سینسر لگا ہوا ہے اس میں, جس کی وجہ سے جو بھی ہم کچھ کرتے ہیں اپنے گھروں میں یہ سیدھا کنٹرول روم میں دیکھا جاتا ہے. مہربانی کر کے آپ سب سے گزارش ہے کہ ان بلبوں کو استعمال نہ کرے. یہ دیکھیے یہ اس کے اندر سے نکلا, یہ ہم انجینئر صاحب کا بہت ہی بڑا شکریہ ہم کرنا چاہتے ہیں, اس نے آج ہمیں دکھایا اس کے اندر کیا ہوتا ہے. تو اب سبھی کشمیریوں سے ہماری اپیل یہی ہے کہ جو یہ بلب ہے اجالا سکیم کے, یہ یوز نہ کریں مہربانی کر کے. ان کے اندر چپ لگی ہوئی ہے, سینسر لگا ہوا ہے. باقی شکریہ.